अस्सलाम वालेकुम छोड़े वेखण वाले और नाल नाल लैके तुहाडा अपना मज़हर बरलास हाज़र है ते तुहानूं पता है नाल नाल विच असीं गपशप लाने आ, निजी गल्लां करने आ, हर जिहड़ा भी साडा प्राहुणा हुंदा ओहदी निजी जिंदगी झांकने आ। ते अज साडे प्राहुणे ने साडे मेहमान ने अखुंदज़ादा चट्टान MNA ने और ताल्लुक इन्हां दा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाल है। तकरीरां तुसीं इन्हां दियां सुणदे होवोगे, बल्कि तुहानूं याद होएगा असैंबली दा पहला इजलास उदों एक बंदा बड़ा लड़ रहा सी ते फिर पता नहीं आफ्ताब शेरपा ने उन्होंने इधर उधर हटाया ते लड़ाई जड़ी है ठंडी हो गई। ते ये वही MNA ने अखुंदज़ादा चट्टान। असी कोशिश करांगे कि अज उन्हां दी निजी जिंदगी झांकीए और पता करिए कि वो कित्थे पढ़े, की कुछ कीता ते की करन दा इरादा रखते ने। वेलकम अखुंदज़ादा चट्टान। शुक्रिया वल्ला साहब। तुसी किदों ते कित्थे पैदा होए? मैं जी बाजोड़ एजेंसी में पैदा हुआ हूँ और इब्तदाई तालीम बाजोड़ एजेंसी से लिया और फिर पेशावर यूनिवर्सिटी में आ गया। हाले इन्ना ही दसो कि तुसी पैदा केड़े सन विच होए सो? मैं जी सन नहीं दसना ते सिर्फ डेट दस दियो, सन ना दसो। क्यों नहीं जी, मैं मेरा तो इस तरह कोई मसला नहीं है। मैं 20 जनवरी 1968 को बाजोड़ एजेंसी में पैदा हुआ था। अच्छा, ते किन्ने भैन भरा हो? हमारे 2 बहनें और हम 3 भाई हैं। हम टोटल 4 भाई हैं। ठीक है। ते ए दसो कि तुहाडा नाम किने रखिया सी? मैं नहीं समझा बरला साहब, आप दोबारा। आपका नाम किसने रखा था? मेरा नाम मेरा अबू ने रखा था। अच्छा। मेरा दादा ने रखा था। दादा ने रखा। तो आपको घर में प्यार से क्या कहते हैं? प्यार से अखून कहते हैं। तो शरारती बच्चे थे आप या बिल्कुल सीधे साधे? थोड़ा शरारती था, बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत मैं घर में शरारती था, सबको तंग करता था और शरारती बहुत करता था। अच्छा, मुके शुके मारते थे? नहीं, छोटे मोटे शरारतें करते थे। घर में एक मेरी उम्र का था, मेरा अंकल था, तो मैं और वो दोनों मिलके हम उम्र थे, आपस में खेलते थे। ये मेरे भाई और बहन ये तो बाद में आए, तो इस वजह से हम दोनों आपस में शरारतें करते थे, जिसकी वजह से सारे लोग तंग भी होते थे और हमें डांट भी अक्सर पड़ती थी। अखुंदज़ादा ये बताओ कि ये जो जुगनू तितलियां पकड़े हैं आपने या नहीं? जुगनू तितलियां अपने जो उम्र होता है पकड़ने का, इन दिनों में पकड़े हैं। ओके, तो पुराने दोस्तों से मुलाकात है, वो जो बचपन में आपके साथ खेलते थे? देखिए जी, हमारे जो कबाइली जिंदगी है, हम एक दूसरे के साथ बहुत जुड़े हुए लोग हैं और हमारा सिस्टम इस तरह का है कि हम इलाके में एक दूसरे के गायों को भी जानते हैं कि ये इनका गाय, ये इनका भैंस है, और एक दूसरे के कुत्तों को भी हम पहचानते हैं कि इनका कुत्ता है, ये इनका कुत्ता है। वहाँ पर कबीले रहते हैं, यानी मेरे सलारजी कबीला, मैं सलारजी कबीले से हूँ। मेरे सलारजी कबीला जो है ये बाजोड़ में 2 कबीले हैं, एक तरकलानी, एक ओतमान खेल। तो फिर तरकलानी कबीले में एक चारमंग कबीला है, एक मामून कबीला है, एक सलारजी कबीला है। तो मेरा ताल्लुक सलारजी कबीले से। तो जो सलारजी कबीले के लोग हैं वो सलारजी कबीले में ही रहते हैं। मतलब है कि घरों को चेंज करते रहते हैं, जिसके अपने घर नहीं है, जो दूसरों के घरों में रहते हैं। तो वो इस तरह करते हैं कि अगर इधर से शिफ्ट होते हैं तो सलारजी कबीले के किसी दूसरे गांव में चले जाते हैं, लेकिन अपने इलाके को नहीं छोड़ते। नहीं, आपका पूरा नाम सैयद अखुंदज़ादा चट्टान? मेरा पूरा नाम सैयद अखुंदज़ादा है। ये चट्टान हम जिन दिनों में सियासत में थे, स्टूडेंट्स तो फिर आप सलारजी कैसे हो गए? सैयद जो सलारजी होते हैं? देखिए जी, वहाँ पे कबीले होते हैं जहाँ पे लोग रहते हैं। सलारजी कबीले में बहुत सारे कौमें हैं, यानी इसमें सैयद भी है, इसमें मियाँ भी है, इसमें मूला भी है, इसमें दूसरे कबीलों के लोग भी हैं, लेकिन वो है सलारजी, बड़े सतह पे वो सलारजी कबीले से ताल्लुक रखते हैं। अच्छा। तो वालिद से आप मुतासर हुए, वालदा से? देखिए जी, मैं वालिद से ज्यादा मुतासर हुआ।
کوئی پٹائی ہوتی تھی آپ کی شرارتوں پہ؟ کبھی کبھی جس طرح کے عام بچوں کے ہوتے ہماری بھی پٹائی. ہم گھر میں لیٹ آتے تھے, کھیلنے کو جاتے تھے, میں والی بال کھیلتا تھا تو والی بال کھیلنے جاتے تھے, جب لیٹ آ جاتے تھے تو ہماری ڈانٹ پاٹ بھی پڑتی تھی, کبھی پٹائی بھی ہو جاتی تھی. تعلیم آپ کی کہاں کہاں ہوئی؟ تعلیم میرے زیادہ تر تو باجوڑ میں ہوئی, اور پھر میں نے پشاور یونیورسٹی فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ میں ایڈمیشن لیا, لیکن اس سے پہلے میں کچھ عرصہ NCA نیشنل کالج آف آرٹس لاہور میں پڑھا. تو وہاں پہ میں نے ایڈمیشن لیا, کچھ عرصہ وہاں پہ رہا. تو مجھے تو وہ سیاست کی جراثیم ہمیں لگی تھی کالج کے زمانے میں, اور وہاں پہ سیاست نہیں تھا NCA میں, تو اس وجہ سے ہمیں گھٹن سا محسوس ہو رہا تھا. تو کیونکہ ہمارا شوق تھا کہ ہم اسٹوڈنٹس پالیٹکس میں حصہ لے لیں اور ہم طالب علموں کے حقوق کی بات کریں اور ہم طبقاتی نظامی تعلیم کے خلاف لڑیں. یہ جو آپ نے سبجیکٹ چنا تھا آرٹ کا, جی, تو آرٹ جو ہے وہ تو بڑے نازک لوگوں کا کام ہے, بڑے جو جن کے احساسات بڑے نازک ہوتے ہیں وہ لوگ یہ سبجیکٹ چنتے ہیں. تو آپ نے سیاست کرنی تھی تو پھر آرٹ کو کیوں چنا؟ دیکھیے جی, میرا جو پتہ نہیں کہ میرا فطرت کس طرح کا ہے, لیکن شاعروں کے ساتھ, ادیبوں کے ساتھ, آرٹسٹوں کے ساتھ میرے بہت گہرے تعلقات ہیں, اور میں ان لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں اور میں ان کو پسند کرتا ہوں, اور ان کے نظریے سے میرا اتفاق ہوتا ہے کہ وہ جس نظر سے دنیا کو دیکھتے ہیں, نفیس قسم کی نظر سے, ان سے میرا اتفاق ہے. اور میرے خیال میں جن کے احساسات زیادہ ہوں, کیونکہ اکثر لوگ اپنے بارے میں سوچتے ہیں, اور جو پالیٹکس میں حصہ لیتے ہیں یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کے لیے سوچتے ہیں. پھر جو اسٹوڈنٹس پالیٹکس ہے وہ تو بالکل اپنی ذاتی مفادات سے بالا تر ایک چیز ہے. ان دنوں میں تو یہ ہے کہ ہر ایک کا کوشش یہی ہوتا ہے, وہاں پہ پہلے تو یونین الیکشن تھا, چلو کوئی لیڈر بن جاتا, صدر بن جاتا, اب تو وہ بھی کافی سے اولاق صاحب کے دور سے اس پہ جو بین لگائے, پھر کبھی اسٹوڈنٹس میں الیکشن نہیں ہوا. لیکن پھر بھی جو وہ لڑکے ہوتے ہیں واقعی ان کو درد ہوتا ہے کہ جو ظلم ہوتا ہے جو ان کے برادری پہ, ان کے طبقے پہ, ان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں, اور وہ بہت حساس لوگ ہوتے ہیں جو اپنے سے بڑھ کے دوسروں کے بارے میں سوچتے ہیں. اچھا, آپ نے کہا آپ کو شاعروں سے بڑی محبت ہے, ادیبوں سے بڑی محبت ہے, کون سا شاعر آپ کو اچھا لگتا ہے؟ پشتو کا تو مجھے غنی خان, ٹھیک, اجمل خٹک, یہ رحمت شاہ سیال, علی اکبر سیال, عباسین صاحب, یہ ان کے اشعار مجھے بہت اچھے. یہ پشتو کے؟ یہ پشتو کے. اردو کا کوئی شاعر اچھا نہیں لگتا؟ بہت سارے وہ اچھے لگتے ہیں. پروین شاکر میرے فیورٹ شاعرہ تھی, صاغر صدیقی, غالب اقبال, یہ میرے فیورٹ شاعر ہیں. احمد پراز. فیض صاحب کو تو نہیں پڑھا آپ نے؟ فیض صاحب کو صرف اتنا پڑھا ہے کہ وہ ہمارے کورس میں اردو کی جو کتابیں تھے ان میں ان کی جو غزلیں تھے اور نظمیں تھے اس حد تک پڑھا ہے, اس سے زیادہ آگے نہیں پڑھا. اچھا, خونزادہ موسیقی سنتے ہیں آپ؟ میں موسیقی سنتا بھی ہوں, اور میں چترالی ستار بھی تھوڑا بہت بجاتا ہوں, پیانو بھی بجاتا ہوں. اور ہمارے علاقے میں یعنی ہمارے جو اپنا ٹریڈیشن ہے, جو کلچر ہے, اب تو یہ ڈش ٹی وی اور انٹرنیٹ یہ آ گیا تو حجروں کا وہ پرانا سسٹم تقریباً یا بدل گیا یا ختم ہوا. لیکن سردیوں کے جو راتیں ہوتے اس میں ہمارے ہر حجرے میں رباب مٹکا یا ستار مٹکا ہوتا ہے, جو ایک دوسرے, ہمارے علاقے میں ایک کھیل ہوتا تھا, ہم اس کو گوتا کہتے تھے. 10-15 لوگ ایک سائڈ پہ بیٹھ جاتے تھے, 10-15 لوگ دوسرے سائڈ پہ بیٹھ جاتے تھے, اور چادر کے نیچے کوئی چیز ہاتھ میں چھپاتے, اور پھر اس طرح سے وہ کھیل ہوتا. تو پہلے وہ کھیل ہو جاتا, پھر ستار یا رباب پہ ضرور لوگ شغل کرتے, اور صبح تک لڑکے بیٹھ کے آپس میں اس طرح کی شغل کرتے. اچھا, تو ابھی بھی کھیل ہوتا ہے؟ ابھی بھی ہے لیکن بہت کم ہو گیا ہے. اب اس وجہ سے ہے کہ یہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے دوبارہ شروع ہو گیا, کہ لوڈ شیڈنگ ہو گیا, بہت زیادہ ساری رات بجلی نہیں ہوتی ہے, تو اس وجہ سے دوبارہ لوگوں نے وہ ستار رباب بجانا شروع کر دیا. ورنہ ایک زمانہ تھا کہ ٹی وی اور ڈش, جب ڈش آ گیا تو ٹی وی تو یہ تھا کہ ہمارے علاقے میں زیادہ تر انٹینیا کے اور اس کے ساتھ بوسٹر بھی لگانا پڑتا ہے, اور کچھ علاقے ایسے جو وہاں پہ نشریات دے کے جاتے ہیں انٹینیا سے,
تھے، تو اس سے تو اتنا فرق نہیں پڑا تھا، لیکن جب یہ ڈش آ گیا تو اس کی وجہ سے کافی فرق پڑا تھا ہمارے وہ پرانے کلچر پہ اور ٹریڈیشن. بالکل ٹھیک ہے. ساری گفتگو جاری ہے. خواتین و حضرات، میں مجبوراً اردو بول رہا ہوں چونکہ سارے جڑے پرانے نے خونزادہ چٹان انہوں نے پنجابی سمجھنے چ دقت پیش آ رہی ہے، لہٰذا میں اردو گفتگو کر رہا تے بریک دا ویلا ہو گیا. نکا جا وقفہ لینے ہیں، وقفے تو بعد حاضر ہونے ہیں.